بنواؤں کی نوا سنتا ہے وہ کہ خالق ہے صدا سنتا ہے. بنواؤں کی نوا سنتا ہے وہ کہ خالق ہے صدا سنتا ہے. ہم کے بندے سنا کرتے ہیں وہ کہ خالق ہے صدا سنتا ہے. میں بندہ یاسی ہوں خطا کا اٹھا کے تیرا ہوں فقط تیرا پرستار ہوں مولا میں بندہ یاسی ہوں میں بندہ یاسی ہوں خطا کار ہوں مولا صاحب اس طرح بھی ہوتا ہے پھر تو میرے ماں کو توانائی عطا کر برسوں نہیں صدیوں سے میں بیمار ہوں مولا برسوں نہیں
صدیوں سے میں بیمار ہوں مولا مولا، لیکن تیری رحمت کا طلبگار، اٹھائے اپنا ہاتھ، لیکن